السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سامعين كرام، حما قبسيان من خوش هم دتكتهم. معزز ناظرين سامعين أميدها بسبخير سيونجي الله تعالى عبكو بني حفاظت مركي. معزز ناظرين سامعين، آجا من إن شاء الله تعالى اس فيديو مي لا إله بماري يأسي بماري جو سمجھ من آنے والی ہو اس کا إن شاء الله قرآنی علاج سیکھیں گے. جو شخص کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہو جو سمجھ میں نہ آنے والی ہو یا لا علاج ہو تو بذات خود اس آیت کا کثرت سے ورد کرے. ہاں اگر اس شخص یا کوئی بچہ ہو جو اس آیت کو نہ پڑھ سکے تو کوئی دوسرا جو اس آیت کو سمجھتا ہو پڑھ سکتا ہو وہ اس آیت کو کم سے کم 11 مرتبہ صبح اور شام پڑھ کر دم کرے تو انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اس آیت کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربہ انی ربہ انی مسنی الضر مسنی الضر ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أرحم الراحمين. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.